پارلیمانی سیکریٹری اطلاعات و نشریات بیرسٹر محسن شاہنواز رانجھا نے کہا ہے کہ عوام کی خدمت ہی ہماری سیاست کا منشور ہے جو ہر صورت پورا کریں گے۔ سرگودھا کے چک 56 شمالی میں 1.75 کروڑ روپے کی لاگت سے سوئی گیس پائپ لائن کے کام کا آغاز پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے اقتدار میں آتے ہی علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کیا۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں ترقیاتی منصوبوں پر کام تیزی سے جاری ہے۔